صل علی رسول الکریم اما بعد وعن ابی ہریرہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اقرب ما يكون العبد من ربه عز وجل وهو ساجد فاكثروا والدعاء او كما قال علیہ الصلوۃ والسلام۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بندہ اللہ رب العزت سے سب سے زیادہ جس حالت میں قریب ہوتا ہے وہ حالت وہو ساجد، وہ سجدے کی حالت ہے۔ جب انسان سجدے میں جاتا ہے تو اللہ رب العزت کے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے۔ اور تم فاکثروا، تم کثرت سے سجدے کیا کرو، و دعا، اور کثرت سے خوب دعائیں مانگا کرو۔ دیکھیں قرآن میں بھی سورہ اقرا بسم ربک الذی خلق جو سب سے پہلی سورت نازل ہوئی ہے، اس میں بھی اللہ رب العزت نے یہی فرمایا ہے کہ اگر تم میری قربت چاہتے ہو، میرے قریب ہونا چاہتے ہو، میرا قریب تم ہونا چاہتے ہو اور مجھ سے قرب چاہتے ہو تو تم سجدہ کرو۔ جب تم سجدہ کرو گے تو خود بخود تمہارا وجود، میں تمہارے وجود کے قریب ہو جاؤں گا، یعنی کہ اللہ کی رحمتوں کے وہ انسان قریب ہو جائے گا۔ اور سجدہ ایک ایسی حالت ہے کہ احادیث میں پتہ چلتا ہے کہ انسان کو سب سے زیادہ جب اللہ کو جس ادا پر محبت آتی ہے، وہ محبت جو سجدے کی حالت میں آتی ہے وہ کسی اور حالت میں نہیں آتی۔ اسی طرح ایک اور حدیث بھی ہے کہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احب اللہ من ان یراہ ساجدا یعفر وجہہ فی التراب، کہ اللہ رب العزت کو وہ ادا پسند ہے وہی کہ انسان سجدہ کرے، اور سجدہ بھی وہ انسان زیادہ اللہ کے قریب ہے جو اپنی پیشانی مٹی میں اللہ کے سامنے رکھ دے۔ بعض اوقات ایسی ہوتی ہے نا جگہ، ایسی جگہ نماز پڑھنے کو ملتی ہے جہاں مٹی ہوتی ہے، مگر انسان اس مٹی کا بھی خیال نہیں رکھتا کہ میرے منہ پہ لگ جائے گی، ماتھے پہ لگ جائے گی، مگر وہ اللہ کی محبت میں جب اپنی پیشانی کو مٹی میں رکھ دیتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالی فرماتے ہیں اس کی اس حرکت پر میری ذات اس سے راضی اور خوش ہو جاتی ہے۔ دیکھیں یہ بہت بڑی صفت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج پر گئے تھے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی فرمایا تھا کہ معراج، میرے لیے جو معراج ہے وہ یہ معراج کا سفر ہے جو اللہ نے مجھے اتنا نوازا ہے، انبیاء کی امامت کروائی ہے اور جگہ جگہ سیر کروائی ہے، اپنے پاس بلایا ہے، مکالمہ ہوا ہے، مناجات ہوئی ہے، معاملات ہوئے ہیں، اللہ سے ملاقات ہوئی ہے۔ مگر اگر میرا امتی بھی معراج چاہتا ہے، بلند ہونا چاہتا ہے، تو اسے چاہیے کہ وہ نماز کو قائم کرے۔ نماز مومن کی معراج ہے، نماز کو قائم رکھے، اور نماز میں سب سے اعلیٰ اور عرفہ حالت سجدے کی ہے، سجدے کی ہے۔ اب ایک ایک نماز میں کتنی مرتبہ ہم سجدے کرتے ہیں، اس لیے تو بعض علماء یہ فرماتے ہیں کہ نماز تراویح کو بھی رمضان میں نہ چھوڑا جائے، رمضان میں ہی نماز تراویح کی عبادت کو بڑھایا جاتا ہے۔ کیوں؟ تاکہ انسان اللہ کے اور قریب آئے، کیونکہ زیادہ سجدے کرے اور زیادہ اللہ کے قریب آتا چلا جائے۔ اور اللہ کے قریب آنے کا مطلب کیا ہے؟ جو اللہ کے قریب ہوگا وہ زیادہ شفاعت، زیادہ محبتیں، زیادہ رحمتوں کو حاصل کرنے والا انسان ہوگا۔ ایسے ہی دنیا کے بھی یہی معاملہ ہے، جو انسان جس کے جتنا قریب ہوگا وہ اس کی صفات سے اتنا زیادہ مستفیض ہوتا رہے گا۔ مثال کے طور پر آپ خوشبو والی دکان میں جائیں گے، اس کے جتنا قریب ہوں گے آپ کے وجود سے خوشبو آتی رہے گی۔ ایک خوشبو لگائے گا، دوسری لگائے گا، اگر خوشبوئیں نہ بھی لگائے تو آپ کے کپڑوں سے ویسے ہی وہاں سے نکلنے کے بعد خوشبو آئے گی۔ جس کے انسان زیادہ قریب ہوتا جاتا ہے اسی کے اثرات اس کے وجود میں نمودار ہوتے رہتے ہیں۔ اب کسی گندی جگہ انسان جائے، دھواں ہو یا کسی بہت ہی گندے محلے میں ہو، سگریٹ پینے والی جگہ ہو، کوئی ایسا کیفیٹیریا ہو جہاں شیشہ پیا جا رہا ہو، کیسے جب وہاں سے نکلتے
آپ نے سگریٹ پی ہو نہ کی ہو، اسموک کی ہو وہاں نہیں کی ہو، جب آپ باہر نکلیں گے تو آپ کے وجود سے، کپڑوں سے اسی طرح خوشبو آ رہی ہوگی جو وہاں کام ہو رہا ہوگا، اس کی وجود، اس کے اثرات آپ کے کپڑوں سے، آپ کے وجود سے نمودار ہو رہے ہوں گے۔ اسی طرح جب انسان اللہ کے قریب ہو جاتا ہے تو اللہ والے صفات، رحم دلی، محبتیں، اطاعتیں، لوگوں کا یعنی کہ لوگوں کی مدد اور نیک اعمال، صلہ رحمی، حسن اخلاق، جو بھی اللہ کی صفات ہیں وہ خود بخود انسان میں آتی رہتی ہیں، کیونکہ اللہ کا قرب حاصل ہوتا رہتا ہے، اس کا دل اور زیادہ یعنی کہ نرم ہوتا رہتا ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ رب العزت ماہ رمضان میں زیادہ سے زیادہ عبادات کرنے کی اور اس حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا